تبدو آزادی ہمتا تبدو آزادی ومت ہمارا ہے ومت ہمارا ہے اس کا فیصلہ ہم کریں گے اس کا فیصلہ ہم کریں گے اس کی حفاظت ہم کریں گے اس کی حفاظت ہم کریں گے اس کی خاطر ہم کریں گے اس کی خاطر ہم کریں گے آر پار چھوڑ دو کشمیر ہمارا خونی لکیر تار دو آر پار چھوڑ دو خونی لکیر تار دو آر پار چھوڑ دو یہ بھی تھوڑ دو یہ بھی تھوڑ اس پار ہی لیں گے آزادی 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 اس پار ہی لیں گے آزادی